اویس رضا قادری صاحب اپنے 32 نگینوں کے ساتھ اسٹیج پہ تشریف لا رہے ہیں. واہ واہ سبحان اللہ, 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 خانات کی توفیق بخشی اے خدا تو نے ہمیں, نعت کی توفیق بخشی اے خدا تو نے ہمیں, اس سے بڑھ کر اور کیا انعام ہوگا. واہ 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 سبحان اللہ, بولو واہ واہ سبحان اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم.